رئیس عملی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف آج جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کریں گے. ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ ملاقات میں اکتوبر میں اسلام آباد لاک ڈاؤن پلان پر مشاورت ہوگی. ملک کی سیاسی صورتحال اور اہم قومی امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. اور پاکستانی باکسر محمد وسیم دبئی میں پروفیشنل فائٹ جیتنے کے بعد وطن واپسی. ایئرپورٹ پر کوئی آفیشیل استقبال کے لیے موجود نہیں تھا. میڈیا سے گفتگو میں بولے فائٹ سیاستدانوں کے لیے نہیں ملک کے لیے لڑتے ہیں. اپنی جیت کشمیری عوام کے نام کر دی.